अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन इकराम। कुरान एंड साइंस सीरीज के तहत हम कुरान एंड एम्ब्रियोलॉजी कवर कर रहे हैं। आज का थीम है वंडर्स इन जीन्स, यानी खुदा की हैरत अंगेज निशानियां जीन्स में। टॉपिक्स कवर्ड इस तरह से हैं। सबसे पहले इंट्रोडक्शन, फिर क्रोमोसोम्स इन सोमैटिक सेल्स, इसका कुछ रिवीजन करते हैं। इसके बाद जीन्स, जीन इज अ कोडेड पैटर्न, जीन्स आर इन पेयर्स, वंडर्स दैट जीन्स डू, जीन्स क्या हैरत अंगेज काम करते हैं वो देखते हुए कुरान इनके सिलसिले में क्या कहता है वो बताते हुए हम इस टॉक का कंक्लूजन देंगे। इंसान के जिस्म में जितने भी सेल्स होते हैं सिवाय एग और स्पर्म को छोड़ के तमाम सोमैटिक सेल्स कहलाते हैं। हर सोमैटिक सेल में 23 पेयर्स ऑफ क्रोमोसोम्स होते हैं, लेकिन स्पर्म और एग में सिर्फ 23 क्रोमोसोम्स होते हैं, यानी पेयर्स नहीं होते। अलबत्ता जब एग फर्टिलाइज होता है तो 46 क्रोमोसोम्स फॉर्म होते हैं। यहाँ राइट साइड फिगर देखें, ये सोमैटिक सेल के क्रोमोसोम्स हैं। टोटल 23 पेयर्स हैं, पेयर 1, 2, 3 से लेकर पेयर 21, 22, 23 तक। और हर पेयर में एक क्रोमोसोम माँ की तरफ से होता है और एक क्रोमोसोम बाप की तरफ से होता है, यानी क्रोमोसोम्स पेयर के फॉर्म में होते हैं। वमिन कुल्ली शैइन खलकना ज़ौजैनि लअल्लकुम तज़क्करून, एंड ऑफ ऑल थिंग्स वी क्रिएटेड टू मेट्स परहैप्स यू विल रिमेंबर। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि हमने हर चीज में ज़ौजैन पैदा किए हैं, यानी जोड़े पैदा किए हैं ताकि तुम नसीहत हासिल करो। इसी वजह से इंसान में 50% खुसूसियात बाप की तरफ से होते हैं और 50% खुसूसियात माँ की तरफ से होते हैं। 23 पेयर्स में से 22 पेयर जो हैं वो ऑटोसोम्स कहलाते हैं और आखिर का जो पेयर है वो सेक्स क्रोमोसोम्स कहलाता है। ये क्रोमोसोम्स चाइल्ड का जेंडर डिसाइड करते हैं। तफसील देखते हैं जीन्स के बारे में। लेफ्ट पर देखे एक ह्यूमन सेल है, इसके न्यूक्लियस में क्रोमोसोम्स होते हैं। बड़ा करने पर वो इस तरह से लगेगा और इसको अगर हम खोलें तो इसमें डीएनए स्ट्रक्चर होगा। इस स्ट्रक्चर में कई पैटर्न्स होते हैं। एक पर्टिकुलर पैटर्न ऑफ इंफॉर्मेशन और अ पर्टिकुलर सेट ऑफ इंफॉर्मेशन को जीन कहते हैं। यहाँ मजीद देखें एक क्रोमोसोम है, इसको हम खोलते हैं तो डीएनए स्ट्रक्चर नजर आएगा। एक डीएनए स्ट्रक्चर में कई जीन्स होते हैं, जीन 1, जीन 2, जीन 3 एंड सो ऑन। एक जीन को अगर हम करीब से देखें तो उसके अंदर कोडेड पैटर्न होता है, एक पर्टिकुलर प्रोटीन को जन्म देता है। एक क्रोमोसोम में कई हजार जीन्स होते हैं। लफ्ज़ जीन जो है वो ग्रीक वर्ड है जिसके माने है जेनेसिस, यानी ओरिजिन, जहाँ से बात शुरू होती है, जहाँ से इंफॉर्मेशन शुरू होती है। माखस या मरकज को कहते हैं। जीन दरअसल डीएनए का एक पर्टिकुलर सेक्शन है, एक पर्टिकुलर पैटर्न है जिसमें इतने इंस्ट्रक्शंस होते हैं कि एक प्रोटीन फॉर्म हो जाता है। प्रोटीन दरअसल एक माइक्रो मॉलिक्यूल होता है जो इंसान के जिस्म के मुख्तलिफ चीजें, मुख्तलिफ आज़ा बनाने का काम करता है। फॉर एग्जाम्पल जीन फॉर होमोग्लोबिन प्रोटीन। जीन्स के दो बेसिक मकासद हैं। हर मखलूक की जिस्म के सारे सेल्स बनाने का काम जीन्स करता है और पेरेंट्स की जेनेटिक क्वालिटीज को चाइल्ड में ट्रांसफर करने का काम भी जीन ही करता है। Every person has 2 copies of each gene, one inherited from each parent. In other words, even genes are in pairs. यानी सिर्फ क्रोमोसोम्स ही पेयर्स में नहीं होते, बल्कि उनमें जो जीन्स हैं वो भी पेयर्स की शक्ल में होते हैं, यानी जीन्स आर इन पेयर्स। वमिन कुल्ली शैइन खलकना ज़ौजैनि लअल्लकुम तज़क्करून, एंड ऑफ ऑल थिंग्स वी क्रिएटेड टू मेट्स परहैप्स यू विल रिमेंबर। अल्लाह ताला बार बार कहते हैं कि हमने तमाम चीजों को पेयर्स में बनाया है। यहाँ देखें, ये जो पेयर ऑफ क्रोमोसोम्स हैं, एक माँ की तरफ से और एक बाप की तरफ से, ये होमोलोगस पेयर कहलाता है। और इसमें पेयर ऑफ जीन्स होते हैं सिमिलर किस्म के, जिनको एलीलीज कहते हैं। एलीलीज यानी ऐसे जीन्स जो डिफरेंट वर्जन्स के होते हैं, यानी अगर ये जीन होमोग्लोबिन प्रोटीन फॉर्म करता है तो ये भी जीन होमोग्लोबिन प्रोटीन बनाने के काम आता है। वंडर्स दैट जीन्स डू, जीन्स क्या क्या काम कर सकते हैं, क्या क्या हैरत अंगेज काम कर सकते हैं। A gene is the elementary physical and functional unit of heredity, यानी जीन एक बुनियादी यूनिट है जो हेरिडिटी को पास ऑन करता है, यानी पेरेंट्स के फीचर्स को चाइल्ड में पास ऑन करता है, फॉरवर्ड करता है। मुकम्मल मखलूक को फॉर्म करने के लिए हजारा जीन्स की जरूरत पड़ती है। मिसाल के तौर पर उस मखलूक का आई कलर क्या है, उसकी वॉइस कैसी होनी चाहिए, वॉकिंग एंड टॉकिंग स्टाइल कैसा होना चाहिए, ये भी जीन्स डिसाइड करते हैं। Size and shapes of the eyes, ears, nose, lips, limbs, heart, brain, kidneys, liver, bones and muscles, इनकी तफसील भी जीन्स ही डिसाइड करेंगे। नंबर ऑफ limbs, eyes, ears, etc. यानी हाथ पैर की
جملہ تعداد، آنکھوں کی تعداد، کان کی تعداد، یہ بھی جینز ہی ڈیسائیڈ کرتے ہیں، چونکہ مختلف مخلوق میں مختلف تعداد میں ہاتھ، پیر، آنکھ وغیرہ ہوتے ہیں۔ ٹائپ آف بلڈ اینڈ ادر سیلز ریکوائرڈ ٹو فارم ہیومن باڈی، یعنی انسان کے جسم کو بنانے کے لیے کتنے قسم کے سیلز کی ضرورت ہے اور کون سا بلڈ ٹائپ ضروری ہے، تمام چیزیں جینز ہی ڈیسائیڈ کریں گے کہ اس انسان میں کس قسم کی بیماری کے زیادہ چانسز ہے، زیادہ رسک ہے، اس کی انفارمیشن بھی جینز میں ہوتی ہے۔ زندگی کو قائم رکھنے کے لیے جتنے بائیو کیمیکل پروسیسز ہوتے ہیں ان کی انفارمیشن بھی جینز کیری کرتے ہیں۔ سلیپ ٹائم آف اے مین تھرو آؤٹ ہز لائف، ایک انسان زندگی میں کتنا وقت سوئے گا اس کی تفصیل بھی جینز میں ہوتی ہے۔ اگر جینز میں انسان کے سونے کا وقت لکھا ہوا ہے تو اس کی مدد سے ہم انسان کی زندگی کا وقت بھی کیلکولیٹ کر سکتے ہیں، چونکہ اس کے سونے اور جاگنے کا ریشو 1:2 ہوتا ہے۔ جب سونے کا وقت ہم کو معلوم ہے تو جاگنے کا وقت ہم کمپیوٹ کر سکتے ہیں، اور اگر دونوں کو جمع کر دیں تو انسان کا لائف اسپین یعنی زندگی کا وقت بھی ہم جینز کی مدد سے معلوم کر سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَمَا يُعَمَّرُ مِن مُعَمَّرٍ وَلَا يُنْقَصُ مِنْ عُمُرِهِ إِلَّا فِي كِتَابٍ إِنَّ ذَلِكَ عَلَى اللَّهِ يَسِيرٌ، اور نہ کوئی بڑی عمر والا عمر دیا جاتا ہے اور نہ اس کی عمر کم کی جاتی ہے مگر وہ کتاب میں درج ہے، بے شک یہ بات اللہ پر آسان ہے۔ اللہ کے پاس لوح محفوظ ہے جس میں ہر چیز کا ریکارڈ ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے بہت ساری انفارمیشن جینز کی شکل میں بھی انسان کے اندر بھی محفوظ کر رکھی ہے۔ یہ اللہ کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے۔ دوسرے الفاظ میں اللہ تعالیٰ نے انسان کی موت کا وقت لکھ رکھا ہے جینز کی شکل میں انسان کے ہر سیل میں۔ This fact is extremely surprising and a big lesson for man، انسان کے لیے بہت ہی حیرت انگیز بات ہے اور بہت بڑا سبق ہے۔ نحن قدرنا بینکم الموت وما نحن بمسبوقین، ہم نے ہی تمہارے درمیان موت مقرر کر دی ہے اور ہم عاجز نہیں ہیں، یعنی اللہ تعالیٰ کے لیے کچھ مشکل نہیں ہے کہ انسان کا وقت مقرر کر دے، اور اللہ تعالیٰ بالکل بھی اس بات سے عاجز نہیں ہے۔ In humans, each chromosome has varying number of genes as shown in figure۔ رائٹ سائڈ جو گراف ہے اس میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کون سے کروموزوم پیر میں کتنی تعداد جینز کی ہوتی ہے۔ مثال کے طور پر پہلے پیر میں جینز کی تعداد کچھ کم 4,500 ہے، اس طرح سے سیکنڈ پیر میں جینز کی تعداد تقریباً 3,000 ہے۔ انسانوں میں جینز کی کثیر تعداد ایک جیسی ہوتی ہے، لیکن صرف 1% جینز میں فرق ہوتا ہے۔ وہ 1% جینز میں جو فرق ہوتا ہے اسی سے انسانوں میں اتنا فرق ہم کو بظاہر نظر آتا ہے۔ ہر جین ایک خاص جینیٹک انفارمیشن رکھتا ہے، اور یہ اندازہ لگایا گیا ہے کہ انسانوں میں 20 سے 25,000 تک کے قسم کے جینز ہیں۔ It would take about 10 years to read out all of genes loud without taking any break۔ اگر ہم جینز میں موجود انفارمیشن کو ریڈ کرنا چاہیں بلند آواز سے تو ہم کو 10 سال کا وقت لگے گا۔ سیلز کا کیسا ریپلیکیشن ہونا چاہیے، سیلز سے سیلز کیسا پروڈیوس ہونا چاہیے، اس کی تفصیل بھی جینز میں اویلیبل ہے۔ The complete task of human creation is programmed through genes۔ انسان کی مکمل تخلیق اور اس کا ریکریشن جینز میں موجود ہے۔ The information stored in genes is implemented to create and recreate human beings and multiply them generation after generation۔ یعنی جینز میں جو انفارمیشن موجود ہے، اسٹورڈ ہے، وہ کافی ہو جاتی ہے کہ ایک انسان سے دوسرے انسان کو کیسے تخلیق کیا جائے، اس طرح سے نسل در نسل انسانوں کا سلسلہ کیسے قائم رکھا جائے۔ Hence the recreation or the multiplication of human beings becomes much easy as our God says ما خلقكم ولا بعثكم إلا كنفس واحدة إن الله سميع بصير۔ تم سب کا پیدا کرنا اور مرنے کے بعد زندہ کرنا ایسا ہی ہے جیسا ایک شخص کا، بے شک اللہ سنتا دیکھتا ہے۔ یعنی تمام انسانوں کا پیدا کرنا اتنا ہی آسان ہے جتنا کہ ایک انسان کو پیدا کرنا ہے، چونکہ ایک انسان سے دوسرا انسان پیدا کرنا اللہ کے لیے بہت ہی آسان ہے۔ اللہ نے ساری انفارمیشن جین میں پروگرام کر رکھی ہے۔ مثال کے طور پر رائٹ سائڈ دیکھیں، یہاں پر جو ڈی این اے اسٹرکچر ہے اس میں جو جین ہے اس کا ریپلیکا بنتا ہے، وہ کھل جاتا ہے، رائٹ سائڈ کا انفارمیشن الگ ہو جاتا ہے اور لیفٹ سائڈ کا انفارمیشن الگ ہو جاتا ہے۔ چونکہ یہاں پر پیئرز بنے ہوتے ہیں، سملر انفارمیشن آ کر اس کے ساتھ جڑ جاتی ہے۔ اس طرح سے جو مدر ڈی این اے ہے بالکل اسی طرح اس کے ریپلیکاز بن جاتے ہیں۔ اسی طرح سے ایک مخلوق سے دوسری مخلوق ریکریٹ ہوتی ہے۔ ایک انسان کی مکمل تخلیق کے لیے 3 لاکھ قسم کے پروٹینز فارم کرنے کا کام جینز کرتے ہیں، اور بہت ہی ویل بیلنسڈ اور پروپورشنیٹ مینر میں انسان تخلیق ہوتا ہے ان جینز کی مدد سے۔ As God claims in the Quran, وَالْأَرْضَ مَدَدْنَاهَا
وَأَلْقَيْنَا فِيهَا رَوَاسِيَ وَأَنبَتْنَا فِيهَا مِن كُلِّ شَيْءٍ مَّوْزُونٍ، اور ہم نے زمین کو پھیلایا اور اس میں بھاری بھاری پہاڑ ڈال دیے اور اس میں ہر قسم کی ضرورت کی نباتی چیز ایک معین مقدار سے اگائی۔ یعنی جتنی چیزیں اللہ نے زمین میں پیدا کی ہیں وہ پرپورشنیٹ ہیں، ایز پر ریکوائرمنٹ ہیں۔ لہٰذا انسان کے اندر جتنے جینز ہیں اور جتنے قسم کے پروٹینز وہ جینز بناتے ہیں ان کی تعداد بھی بس اتنی ہے جتنا کہ انسان کے ایک جسم کی تخلیق کے لیے ضروری ہیں۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔